नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। नाज़रीन वक्फे से पहले बात यहाँ तक पहुंची कि अब्दुल्ला यूसुफ साहब एक्स चेयरमैन फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू जो मेरे साथ यहाँ स्टूडियोज में तशरीफ रखते हैं, वो ये कह रहे थे कि वो पूरी तौर पे सपोर्ट करते हैं। 2007 से बात हो रही है कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को ऑटोनमस कर दिया जाए, आज़ाद खुद मुख्तार कर दिया जाए। मैं ये समझना चाह रहा था कि बात तो सभी करते हैं, बात तो कहते हैं सभी, लेकिन होता नहीं है। क्यों सर, हो क्यों नहीं पाता? मैं ये अर्ज कर रहा था कि 3 साल गुजर गए उस बात को। एक्चुअली ये ऑटोनॉमी जो है अंडर द लॉ काफ़ी हद तक अब एफपीआर को दी गई है, लेकिन उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन का इशू आ जाता है। अब मसलन जैसे आपको पता है कि वो रेवेन्यू डिवीज़न फाइनेंस डिवीज़न में कभी चला जाता है, कभी रेवेन्यू डिवीज़न एफपीआर में आ जाता है। नाउ देयर अगेन ये जो चीज़ है, ये कोई आपको एक कंटिन्यूटी और एक उसको इंस्टीट्यूशनलाइजेशन वाली जो बात है उसके खिलाफ जाती है। सो वी हैव टू स्टिक टू सर्टन whatever agreed principles and rules। और जैसे मैंने कहा लॉ मौजूद है, अब उसको आपको इंश्योर कराना है whoever is the management of the day to make sure कि इसको आप इसलिए ऑटोनोमस बनाएं ताकि ये आपको मैक्सिमम रिजल्ट्स दे सकें। और वो इसको अगर ऑटोनोमस बनाएंगे तो क्या जो करप्शन है उस पर कंट्रोल और काबू पाने में ऐसा होता है ना जी। देखिए बात ये होती है कि जब आप इसमें किसी किस्म की भी इंटरफेरेंस आएगी कि भाई जैसे आपने मिसाल दी कि जी वो कोई मुझे कह रहा है कि जी उसको इधर लगा दो और उधर लगा दो। नाउ दीज टाइप ऑफ थिंग्स आर डेफिनेटली हर्टिंग द इंस्टीट्यूशन। और फिर आप अगर एक मेरिट पे कुछ अच्छे इकदाम उठाएंगे एज द टॉप मैनेजमेंट, तो यू विल ट्राई टू मेक श्योर कि इस तरह की जो चीज़ें हैं वो आपके उसमें नुकसान में ना जाएं। और सबसे बड़ी बात है, मैं ये समझता हूँ जो मेरे तजर्बे के मुताबिक है, कि आपको स्ट्रेंथन जो करना है वो सिस्टम्स एंड प्रोसीजर्स को स्ट्रेंथन करना है, क्योंकि सिस्टम्स एंड प्रोसीजर्स जो हैं वही ट्रांसपेरेंसी भी लाएंगे और एफिशिएंसी भी लाएंगे। अच्छा चलिए गोंदल साहब, एफपीआर से आगे निकल के ब्रॉड करप्शन पे आ जाते हैं। जैसा कि आपने नवाज शरीफ साहब का सुना, उन्होंने एलएनजी की तरफ इशारा किया, उन्होंने ऑगस्टा की तरफ इशारा किया, हज स्कैम की तरफ इशारा किया, पंजाब बैंक स्कैंडल की उन्होंने बात की, एनआईसीएल जहां ज़मीन जो है 10 गुना ज़्यादा कीमत पे बेची गई, खरीदी गई, उसका उन्होंने जिक्र किया। आपकी हुकूमत ये कैसे प्रूव करेगी आने वाले चंद दिनों और हफ्तों के अंदर कि आप लोग कमर बस्ता हैं करप्शन के इस तासुर को ख़त्म करने के लिए? डॉक्टर साहब, आप हर चीज़ को थोड़ा सा दूसरी डायरेक्शन पे देखेंगे तो मेरे ख्याल में इसमें आपको इम्प्रूवमेंट नज़र आएगी। अगर एफटीओ की बात करें, जैसे मैंने पहले कहा है, तो ये क्रेडिट दें इस मौजूदा सिस्टम को, मौजूदा गवर्नमेंट को, इस डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को, कि इन्होंने ही इस स्कैंडल को ओपन किया है, नंबर 1। नंबर 2, अगर आप एनईसी की बात कर रहे हैं, इंश्योरेंस कंपनी की जिसकी बात कर रहे हैं, तो मौजूदा दौर में ही उसमें इस स्कैंडल को ओपन किया है और उसकी रिकवरी हो रही है। अगर आप पंजाब बैंक की बात करते हैं तो मौजूदा गवर्नमेंट ही उसकी रिकवरी कर रही है, जबकि इससे पहले प्रैक्टिस ये थी कि जब भी कोई गवर्नमेंट चली जाती थी उनके साथ हज़ारों केसेस उनके दर्ज किए जाते थे। जो भी फेक हैं वो ये एक अलग डिबेट है, और उसके बाद ना रिकवरी होती थी, ना सज़ा होती थी, ना किसी को आज तक पकड़ा गया, ना किसी को कुछ कहा गया, ना कोई कुछ कह सका। मौजूदा गवर्नमेंट में इस 3 साल दौर में कितने स्कैंडल ओपन हुए हैं? ठीक है, अगर कुछ हुआ है तो ओपन हुआ है, और ओपन हुआ है तो उसमें सजा हुई है। तो आपका मतलब अगर आप हाई स्कैंडल की बात करें, इतने ज्यादा स्कैंडल गोंदल साहब आप कहते हैं कि हमारे सामने आए हैं, ये इसलिए नहीं है कि करप्शन में इजाफा हुआ है, सिर्फ इसलिए है कि करप्शन पकड़ी ज्यादा जा रही है। ये आपका मौक़िफ़? मेरा मौक़िफ़ ये है कि स्कैंडल्स पहले भी हमेशा बनाए जाते हैं, होते हैं, कुछ सही होते हैं, कुछ गलत होते हैं। मैं कभी नहीं कहता कि कोई इस मुल्क में हमारी सोसाइटी को जो है खुदा न खास्ता आइडियल सोसाइटी तो नहीं है, और करप्शन कोई इस पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में है। मैं इसको अप्रिशिएट बिल्कुल नहीं, मेरी ये सुन ले, मैं अप्रिशिएट नहीं कर रहा। लेकिन मेरी इस बात कहते हैं कि आप कट ना करें ना, मैं उससे ऐसा लगता है आप कह रहे हैं कि कोई बड़ा मसला नहीं है। अप्रिशिएट नहीं कर रहा, मैंने मेरा ये लफ्ज़ भी कम से कम सुन ले, मैं इसको बिल्कुल अप्रिशिएट नहीं कर रहा। लेकिन ये बात मैंने पहले कहा है कि ये बात भी देखें, तब्दीली की बात है, उसमें मीडिया का रोल है, उसमें कोर्ट्स का रोल है, उसमें हमारी इस डेमोक्रेटिक सिस्टम का रोल है कि अपोजिशन पॉइंट आउट करती है, मीडिया पॉइंट आउट करता है, सिविल सोसाइटी पॉइंट आउट करती है, और गवर्नमेंट उस पर एक्शन ले रही है। अब हाई स्कैंडल की बात करें तो लोग जेलों में गए हैं।
اگر آپ اس NEC کی بات کریں تو اربوں روپے کی ریکوری ہوئی ہے. اگر آپ بینک سکینڈل پنجاب بینک سکینڈل کی بات کریں تو لوگ آج بھی جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایک پروسیس ہے, احتساب ہے جو اب یہ چل رہا ہے, اور اس کو اگر اس کو آپ چلنے دیں تو میرا خیال ہے کہ اس میں یقیناً امپرومنٹ ہوگی. خالد صاحب کا بھی لاہور سے خالد صاحب کا بھی پرسپیکٹو لے لیتے ہیں. خالد صاحب, گوندل صاحب کہتے ہیں کہ ہر طرح سے امپروومنٹ ہوئی ہے, خواہ حج کا سکینڈل ہو, خواہ چینی کا سکیم ہو, فیڈرل بورڈ میں جو سکینڈل سامنے ہمارے آ رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں ہر طرح سے امپروومنٹ ہو رہی ہے. نہیں, میں بڑی معذرت کے ساتھ گوندل صاحب کا بڑا ادب اور احترام کرتا ہوں, یہ ان کابینہ کے اراکین میں شامل ہیں جن کی ہم سب بہت عزت کرتے ہیں, لیکن میں معافی چاہتا ہوں. یہ جو جتنے بھی اسکینڈل پکڑے گئے ہیں یہ تو سارے عدالتی احکامات کے نتیجے میں انرتھ ہوئے ہیں, یا کچھ جو میڈیا کے آزاد لوگ تھے انہوں نے ان کو تشتزبام کیا اور اس کے بعد پھر سپریم کورٹ نے سو موٹو ایکشن لیا. میں کوئی ایک سکیم پوچھنا چاہتا ہوں جو مرکزی حکومت نے پکڑا ہو اور اس کے بعد اس کی گرفتاریاں ہوئی ہوں. یہ جو حج سکینڈل ہے یہ بھی تو سپریم کورٹ نے اس پہ, اعظم سواتی صاحب وہاں پہ گئے ہیں, رینٹل پاور پہ خواجہ آصف صاحب اور فیصل صالح حیات صاحب عدالت میں گئے ہوئے ہیں. تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ NIC پہ ایک بڑے معزز اور محترم وزیر ہیں, ان کی جماعت کے بڑے اہم عہدیدار ہیں, 2.25 ارب روپے کی ریکوری ہو رہی ہے, انہوں نے ان کو تو نہیں نکالا. اور جہاں تک تعلق ہے حامد سعید کاظمی صاحب کا, انہیں اور اعظم سواتی صاحب کو ضرور نکالا گیا ہے, لیکن بہت سی اور چیزیں ہیں. شوگر سکینڈل ہے, اسی طرح بینک آف پنجاب کا جو سکینڈل ماضی کے دور کا ہے اس کی ریکوری پہ ہمارے تحفظات ہیں, کیونکہ نیب جو ہے وہ پروسیڈ ہی نہیں کر رہا, وہ ایک سست ادارہ بنا ہوا ہے, اور نیب جو ہے وہی کرتا ہے جو اس کو مرکزی حکومت کہتی ہے, کیونکہ ان کی حکومت نے احتساب کا آزاد ادارہ اکاؤنٹیبلٹی کمیشن جو تھا وہ 1.5-2 سال سے اسٹینڈنگ کمیٹی میں بل پڑا, بننے ہی نہیں دیا ہے. تو اگر یہ کام ہم نے کر لیے ہوتے تو آج ان کی حکومت معطوب نہ ہوتی, نہ کسی کو مہلت دینی پڑتی, نہ کوئی 45 دن کی بات کرتا, نہ پاکستان کے گلی کوچوں میں لوگ ہم سے اور ان سے بیزار ہوئے ہوتے. تو یہ تو بہت بری بات ہے اگر کوئی یہ کہے کہ موجودہ حکومت بالکل صحیح. خالد صاحب میرے ساتھ رہیے ذرا, گوندل صاحب کو رسپانس. گوندل صاحب نو کوسچن, آپ صرف آپ نے سن لیا. بالکل جی, خالد صاحب کی گفتگو جو ہے اس میں وزن ہے, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں, لیکن میں بات کی ہے اس پورے ڈیموکریٹک سسٹم کے حوالے سے. اگر سپریم کورٹ کی بات کی ہے تو اس سسٹم نے سپریم کورٹ کو انڈیپینڈنٹ کیا ہے, اس کو یہ اتنی طاقت دی ہے کہ وہ ری اوپن کر رہا ہے. سسٹم نے تو سپریم کورٹ کا راستہ روکنے کی پوری کوشش کی. یہ ایک ڈیبیٹ ہے, روکا نہیں گیا, اور یہ پہلے دن کا جو موقف تھا, اگر آپ اس پہ میرے خیال میں تھوڑا سا مجھے فوکس رکھنے دیں ادھر ہی جدھر پہلے جو ڈیبیٹ شروع ہوئی ہے. اور اگر پارلیمانی پارٹی نے حج سکینڈل کو ری اوپن کیا ہے تو ایکشن تو گورنمنٹ نے لیا ہے, اور اگر سپریم کورٹ نے کوئی ڈائریکشن دی ہے تو گورنمنٹ نے ایکشن لیا ہے. لیکن اگر NIC کا سکینڈل آیا ہے تو گورنمنٹ نے ایکشن لیا ہے, اور لوگ جیلوں میں پڑے ہیں, ریکوری ہو رہی ہے. لیکن کون صاحب, خواجہ صاحب کا جو بنیادی سوال ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس کا کریڈٹ کیسے لیں گے اگر کہیں میڈیا نے, کہیں اپوزیشن نے, کہیں سپریم کورٹ نے نشاندہی کی ہے, آپ کی اپنی حکومت کے انویسٹیگیٹو یا احتساب کے اداروں نے کوئی بھی کیس نہیں بنایا, کوئی بھی پروسیکیوشن آپ لے کر نہیں آئے, آپ تو بادل نہ خواستہ مجبور ہو کے پروسیکیوشن کر رہے ہیں. یہ جو FTO نے رپورٹ سبمٹ کی ہے سپریم کورٹ میں, یہ سپریم کورٹ نے مانگی ان سے؟ نہیں, گورنمنٹ کے ادارے نے کیا نا, گورنمنٹ کے ادارے نے کیا. سپریم کورٹ نے FTO کو ڈائریکٹ کیا. میں وہی عرض کر رہا ہوں, دیکھنا ڈسکلوجر تو سر ہم نے کیا نا سر, آپ نے کیا تو ڈسکلوجر کیا. حکومت کا جو FPR صاحب جھوٹ بولتے ہیں, ایگزیجریٹ کرتے ہیں. صاحب جتنی چیزیں ایکسپوز خواہ میڈیا نے کی ہیں, خواہ اپوزیشن نے کی ہیں, خواہ کسی کیبنٹ کے ممبر نے کی ہیں, ان تمام چیزوں پہ ایکشن ہوا ہے. اس پہ میں عرض کر رہا ہوں, تمام جتنے ایشوز سامنے آئے ہیں گورنمنٹ نے اس پہ ایکشن لیا ہے. گورنمنٹ نے کسی کو ڈیفینڈ نہیں کیا, گورنمنٹ نے کسی کرپشن پہ پردہ نہیں ڈالا, گورنمنٹ نے ریکوری کی ہے, لوگوں کو جیلوں میں ڈالا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو میں امپروومنٹ کہتا ہوں, جبکہ اس سے پہلے کی حکومتیں, پریویس گورنمنٹ ہو, اس سے اگلی حکومت ہو, اس قسم کی آپ بہت کم مثالیں دیں گے جو ہم نے موجودہ نظر آ رہی ہے. آپ اسی سوسائٹی میں رہتے ہیں, فیڈرل بورڈ کے فارمر آپ چیئرمین رہ چکے ہیں, بزنس کے سرکل کے ساتھ بھی آپ کا تعلق رہا ہے, معاشیات کو بھی آپ سمجھتے ہیں, آپ کو گزشتہ 3 سال میں امپروومنٹ نظر آ رہی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر ہم کوانٹم آف کرپشن کی بات کریں, میں آپ کو FPR کے ہی ریفرنس سے اگر مثال دوں گا. مثال کے طور پہ 2008 جون میں 50 بلین کی ٹوٹل افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ہوتی تھی. 2010 جون میں 2 سالوں کے بعد وہ 4 گنا بڑھ کے 200 بلین روپیہ ہو گئی. Now what does this show?
افغانستان میں تو کوئی اتنی پاپولیشن 4 گنا نہیں بڑھی یا ان کی کنزمپشن 4 گنا نہیں بڑھی. سو نیچرلی یہاں پہ آپ نے یہ دیکھ رہا ہے کہ وہ جو لیکیج کا ایلیمنٹ ہے, لیول ہے, دیٹ ڈیفینیٹلی ہیز انکریزڈ. تو بڑھ گیا سبسٹینشلی بڑھ گیا. تو اسی طرح سے دیر آر سیورل ادر ایگزامپل. میں چاہوں گا سر اس کو تھوڑا سا مزید آپ ایکسپلین کریں, جو کوانٹم بڑھ جانے کی بات ہے. مجھے ایک بریک لے لیتے ہیں ناظرین, ایک بریک لے لیتے ہیں اور واپس آتے ہیں. جو ایکس چیئرمین ہیں عبداللہ یوسف صاحب فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے, وہ ایکسپلین کر رہے ہیں کہ کیسے کوانٹم آف لیکیج میں اضافہ ہوا ہے. بریک کے بعد